آج کے سامنے اتحاد و اتفاق پر اور ہندو مسلم یکتا پر انہوں نے بڑے کم وقت کے اندر انہوں نے بہت اچھی بات چیت کی، دل باغ باغ ہو گیا۔ ہم تو محسوس نہیں کر رہے تھے، ایک وقت ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ آج کا یہ جلسہ ناکام ہوتے ہوتے چلا جائے گا، لیکن الحمدللہ حضرت مولانا عبد الکریم صاحب قاسمی چترویدی کا بیان سے یہ محسوس ہوا کہ پروگرام کے اندر الحمدللہ اتفاق اور جوش روانی ہے۔ اور شاعر کہتا ہے کہ ملا ہار جاتے ہیں، مولانا عمران صاحب، مولانا عمران صاحب آپ کی خصوصی توجہ، ملا ہار جاتے ہیں برہمن ہار جاتا ہے، ملا ہار جاتے ہیں برہمن ہار جاتا ہے، جب نیت بری ہو تو آندولن ہار جاتا ہے، جب نیت بری ہو تو آندولن ہار جاتا ہے، ہزاروں خوبیاں اللہ سلامت رکھے، اللہ آپ کو دین کا کام آپ سے لیتے رہے۔ دیکھیں میرے دوستو، جب مالا میرے گلے میں آتا ہے تو مجھے ڈر لگتا ہے، یہ مالا بہت ڈر لگتا ہے۔ ایک جگہ ڈاکٹر صاحب تھے، نیا نیا وہ ڈاکٹر بن کے آیا، پڑھ لکھ کر کے آیا، مصر سے پڑھ کے آیا، اور آپ لوگ جانتے ہیں نیم حکیم خطرے میں جان، نیم حکیم خطرے میں جان۔ جب آپریشن کرنے کے لیے گیا تو ایک ہاتھ میں مالا تھا اور دوسرے ہاتھ میں آلہ، جس سے وہ کیا کرتا تھا، آپریشن کرتا تھا وہ آلہ۔ تو پیشنٹ نے اس سے کہا کہ ڈاکٹر صاحب، یہ پہلی مرتبہ دیکھ رہا ہوں کہ کسی ڈاکٹر کے ایک ہاتھ میں مالا ہے اور دوسرے میں آلہ ہے۔ تو ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ میں بھی آپریشن پہلی مرتبہ کر رہا ہوں، اگر یہ آپریشن کامیاب ہوگا تو میں مالا اپنے گلے میں پہن لوں گا، اور اگر آپریشن ناکام ہوگا تو مالا تیرے گلے میں پہنا دوں گا۔ میرے دوستو یہ ہوا کرتا ہے۔ چلے بہرحال آپ حضرات نیت کو ٹھیک ٹھاک کر کے بیٹھے، اور مجھے محسوس ہوا ہے کہ سرزمین کاجہ کے تمام لوگ نیت کی کدورت کو دور کیے ہیں۔ میرے دوستو، بڑے سے بڑے مقرر اسٹیج پر آ جائے، بڑے سے بڑے شعرا آ جائے، کامیاب وہ محفل وہ جلسہ نہیں ہو سکتا جب تک کہ دل ایک نہ ہو۔ دل ملا کے بیٹھیں گے انشاءاللہ، اللہ آسمان سے رحمت کی بارش نازل کرے گا۔ اس لیے میں نے بڑے بڑے جلسہ کو پھلپ ہوتے ہوئے دیکھا ہے، ورنہ چھوٹے چھوٹے جلسے کو میں نے کامیاب ہوتے ہوئے دیکھا ہے۔ لوگ عش عش کر کے گئے کہ واہ، فلاں مولانا صاحب کی تقریر ہوئی یار، واقعی دل کو چھونے والی تقریر ہو رہی تھی۔ اس لیے دل کی کدورت کو دور کیجیے، اور اخلاص کے ساتھ، محبت کے ساتھ یہاں پر بیٹھیے۔ ایک مرتبہ لہ کے بول دیجیے سبحان اللہ، آپ لوگ سینہ کو کھول لیجیے، تنویر زکی بھی سینہ کو کھولے گا، مچل کے بولے سبحان اللہ۔ ملا ہار جاتے ہیں، مولانا عمران صاحب، ملا ہار جاتے ہیں برہمن ہار جاتا ہے، ملا ہار جاتے ہیں برہمن ہار جاتا ہے، جب نیت بری ہو تو آندولن ہار جاتا ہے، ہزاروں ہزاروں خوبیاں محفوظ ہے آقا کی سنت میں، میری مسواک سے ڈابر کا منجن ہار جاتا ہے، ہزاروں خوبیاں محفوظ ہے آقا کی سنت میں، میری مسواک سے ڈابر کا منجن ہار جاتا ہے۔ آئیے میرا دوستو، اب لگ رہا ہے کہ آپ لوگ دل کی دریچے کو کھول کر آپ جلسے کی سماعت کر رہے ہیں۔ آئیے اب میں زیادہ دیر آپ کے درمیان حائل نہیں رہنا چاہتا، ایک بہت بڑے تاجور شاعر جن کے نام لینے کے بعد مجمع کے اندر نکھار آ جاتا ہے، چہرے پر باغ و بہار پیدا ہو جاتا ہے، وہ شاعر چمن، یاد چمن، خیال چمن، راگ چمن، پرواز چمن، نازش شعر و سخن، صاحب قلم، نغمہ انجمن، جناب فردوس انجم صاحب، بلبل بہار و بنگال۔ ایک مرتبہ مچل کے بول دے سبحان اللہ، ایک مرتبہ لہک کے مچل کے بول دے سبحان اللہ۔ اس شعر کے ساتھ آپ کا استقبال کرتا ہوں، کہ اس شعر کے ساتھ آپ کا استقبال کرتا ہوں، ایک مرتبہ لہک کے بول دے سبحان اللہ۔ ماشاءاللہ پورا مجمع بالکل باغبار ہو چکا ہے، اور صرف آپ کے لہجے کا انتظار ہے۔ کہ ارادہ نیک ہو تو حوصلہ اللہ دیتا ہے، ارادہ نیک ہو تو حوصلہ اللہ دیتا ہے، دوا انسان کرتا ہے شفا اللہ دیتا ہے، دوا انسان کرتا ہے شفا اللہ دیتا ہے، اگر انسان کو دولت میسر ہو قناعت کی تو غریبی میں امیری کا مزہ اللہ دیتا ہے، اگر انسان کو دولت میسر ہو قناعت کی تو غریبی میں امیری کا مزہ اللہ دیتا ہے۔ آئیے جناب
फिरदौस अंजुम साहब बुलबुले बिहारो बंगाल हिंदो नेपाल माइक पर डाइस पर संभालते नहीं हमारे संभाले मेरा अपना इलाका तेरे हवाले।